صلوا علیہ وآلہ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں انہیں اختیار دیا گیا انہیں اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دے یار دیا گیا صلو علیہ اختیار دیا گیا انہیں اختیار دیا گیا وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دے صلوا علیہ وآلہ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں انہیں